میرے بھائی میرے بھائی میرے بھائی میرے بھائی میرے بھائی کاش قاسم نہیں مل پائے مکمل بھائی قاسم نہیں مل پائے مکمل بھائی ایک ترسو بتیش نے پکارا رو کر قاسم نہیں مل پائے مکمل بھائی آپ کی امانت جو میرے پاس میں تھی سامنے میری نگاہوں کے وہ پامال ہوئی آئے میں آپ سے کس طرح ملاؤں گا نظر لاش قاسم نہیں مل پائے مکمل بھائی ایک ترسو بتیش نے پکارا رو کر نہیں مل پائے مکمل بھائی میرے اس پھول سے بچے کا یہ کیا حال ہوا زندگی میری سنے اسپا سے پامال ہوا لاش ٹکڑوں میں اٹھا رہا ہوں تو پھٹتا ہے جگر لاش قاسم نہیں مل پائے مکمل بنایا تھا اسے سہرا اپنے ہی ہاتھوں سے پہنایا تھا اسے آ گئی آئے میرے بال کو یہ کس کی نظر لاش قاسم نہیں مل پائے مکمل سے قاسم میرا تقسیم ہوا اس کے لاشے کو اٹھانے میں بہت وقت لگا جا بجا جس میں کے ٹکڑے تھے زمین کے اوپر لاش قاسم نہیں مل پائے مکمل بھائی ایک ترسو بتیش نے پکارا رو کر مل پائے مکمل بھائی لاش قاسم سے یہ سرور نے کہا رو اٹھاؤ میرے
عرش عاصم نہیں مل پائے مکمل پائے ایک ترسو ہے بخش نے پکارا رو کر عرش عاصم نہیں مل پائے مکمل کبرا کو تو معلوم نہیں ایک ہی شب کی دلہن ہے وہ ابھی ماہ جبھی سن کے مر جائے نا دولے کی شہادت کی خبر لاش عاصم نہیں مل پائے مکمل پائے ایک ترسو ہے بخش نے پکارا رو کر لاش عاصم نہیں مل پائے مکمل سرور کو جو بھائی کا یتیم تن میں پامال ہے لاشا اسی کا سنگ شمی جسم کے ٹکڑے اٹھا لایا پورن سے جا کر لاش عاصم نہیں مل پائے مکمل پائے ایک ترسو ہے بخش نے پکارا رو کر لاش عاصم نہیں مل پائے مکمل پائے